छापे सिंध पुलिस और पंजाब पुलिस तो ज़ाहिर है आपको नंबर 1 पे नज़र आएगी। वो मार भी खा रही है, वो सानिया बहावल नगर भी देख रही है, सानिया खारियां भी देख रही है, सानिया बहावलपुर भी देख रही है, सानिया डेरा नवाब भी देख रही है। लेकिन पंजाब पुलिस जो है वो बदस्तूर नकवी और मरियम सरकार के जेर कंट्रोल है। आईजी साहब वही हैं, लिहाजा वो सब कुछ कर रहे हैं। और आज वकला पर भी लाठीचार्ज किया गया, वकला पर भी तशद्दुद किया गया, क्योंकि इस वकला के बारे में भी आपको बता दूंगा इंशाल्लाह। लाइव सेशन में आपके साथ डिटेल डिस्कशन करूंगा। लेकिन फिल वक्त जो है वो बहुत ही अहम नौयत की खबरें और भी हैं। अब एक और खबर आज अडयाला जेल में, कल अडयाला जेल से के बाहर कुछ ही फासले पर डीजी ISPR GHQ में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, उसका जवाब आज इमरान खान साहब ने दे दिया है। बराह रास्त गुफ्तगू की है अब से कुछ देर पहले अडयाला जेल में, और उन्होंने माफी मांगने से इनकार कर दिया है। उन्होंने कहा कोई माफी नहीं मांगी जाएगी, किसी किस्म की माफी नहीं मांगी जाएगी। अडयाला जेल में सहाफियों से उन्होंने आज गुफ्तगू किया। उन्होंने कहा कि मेरा आधा खानदान फौज और आधा ब्यूरोक्रेसी में है। मेरे खानदान के 2 जनरल शहीद हुए और हम फौज को अपना समझते हैं। फौज हमारी है, हमारे खानदान की है। 2 जनरल हमारे खानदान के शहीद हुए, हमें फौज से कोई मसला नहीं है। मुझे इस्लामाबाद हाई कोर्ट से घसीट कर गिरफ्तार करने का हुक्म किसने दिया था ये बताया जाए, और जिसने ऑर्डर दिया वही 9 मई का जिम्मेदार है, क्योंकि उसे पता था कि उसका रिएक्शन आएगा। और ISPR और सियासी जमात बन गई है। ISPR सियासी जमात बन गई है। उन्होंने सियासी जमात की तरह बयान दिया। ISPR का बयान फौज को सियासत मुलव्वस करने के मुतरादिफ है। इमरान खान ने आज बहुत ही दबंग तरीके से जवाब दिया है। उन्होंने कहा है कि ISPR एक सियासी जमात बन गई है, और सियासी जमात की तरह कल डीजी ISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और वो एक सियासी जमात के तर्जुमान लग रहे थे। वो डीजी ISPR या पाक फौज के तर्जुमान कम और सियासी जमात के तर्जुमान ज्यादा लग रहे थे। और 9 मई की जुडिशल इंक्वायरी क्यों नहीं की जा रही, उन्होंने दोबारा मुतालबा किया कि अगर इतने ही सच्चे हैं तो आप जुडिशल इंक्वायरी करवाएं और पता चल जाएगा। उसके साथ साथ इमरान खान साहब ने कहा कि साबिक सदर डॉक्टर आरिफ अलवी और अली जैदी के जरिए आर्मी चीफ को पैगाम भिजवाया था कि 9 मई का मालूम है और वो इन मामलात में न्यूट्रल रहें। उन्होंने कहा कि सदर अलवी और अली जैदी के जरिए आर्मी चीफ को यह पैगाम भिजवाया था कि हमें 9 मई का मालूम है और वो इन मामलात में न्यूट्रल रहें। निगरान वजीर आजम का बयान भी आ चुका है कि मौजूदा हुकूमत फार्म 47 की पैदावार है। रावलपिंडी के चीफ कमिश्नर जो हैं, रावलपिंडी के कमिश्नर ने भी बयान दिया और उन्होंने भी ये भी बताया कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चीफ जस्टिस भी इस मामले में मुलव्वस हैं। नून लीग के लोगों ने प्राइवेटली हमें बता दिया था कि जब तक काजी फाइज ईसा चीफ जस्टिस नहीं बनता तब तक ना इलेक्शन होंगे, ना नवाज शरीफ वतन वापस आएंगे। और काजी फाइज ईसा ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्रश करने का पूरा मौका दिया। लंदन एग्रीमेंट के तहत बनने वाला वजीर आजम, सदर और वजीर आला पंजाब फ्रॉड हैं। उन्होंने कहा कि सारे का सारा निज़ाम जो है वो जाली इलेक्शन और जाली निज़ाम एक कायम किया गया है और ये फेक है, जाली है, झूठा है। इसलिए उन्होंने कहा कि ये सब कुछ 9 मई के असल जिम्मेदार वो हैं जिन्होंने मुझे गिरफ्तार करने का हुक्म दिया, गिरेबान से पकड़कर, और अदालतों के शीशे तोड़े गए, खिड़कियां तोड़ी गईं और अदालतों को बेतौकीर किया गया। असल 9 मई के मास्टरमाइंड वही हैं। मुझे गिरफ्तारी के बाद चीफ जस्टिस के सामने पेश किया गया तो तब मालूम हुआ कि मुल्क में क्या हुआ है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सामने 9 मई को होने वाले वाकयात की मजम्मत की थी। 27 साल की तारीख में हमने कभी जलाओ घिराव नहीं किया। 2 हुकूमतें हमने इंतखाबात के लिए तहलील की और हम इंतखाबात चाहते थे, इंतशार नहीं चाहते थे। धरना एक सियासी जमात का था, इस पर जुडिशल कमीशन बनाने की डिमांड में फौज का क्या काम। धरना 4 हल्के खोलने के लिए था और जब ये हल्के खुले तो इनमें धांधली निकली। उन्होंने कहा कि धरने का जो ISPR का बयान है कि 2014 का धरना जुडिशल कमीशन, तो उसमें उन्होंने कहा कि उसमें फौज का क्या काम है, फौज का उसमें क्या रोल है कि DG ISPR मौजूदा जो हैं वो धरना 2014 के धरने का मुतालबा कर रहे हैं कि जुडिशल कमीशन बनाया जाए। इसका मतलब यह है कि ISPR का एजेंडा कुछ और है और इसलिए वो 10 साल पुराने सियासी वाकयात में भी मुलव्वस हो रहे हैं। अगर बात नहीं करना चाहते तो ना करें, पाकिस्तान के लिए बातचीत का कह रहा हूं। और ये कुछ जाती मफाद के लिए उन्होंने कहा कि जी मैं बात नहीं कर रहा। और 2013 का इलेक्शन है उसमें भी धांधली हुई थी और हमारा मौक़िफ़ दुरुस्त निकला था।
اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ مجھے کوئی ڈیل نہیں چاہیے اور نہ ہی میں نے بیرون ملک جانا ہے اور نہ ہی میں بیرون ملک جانا چاہتا ہوں، جیل میں ہوں، سزا کاٹ رہا ہوں اور ہمیں عدلیہ پر پورا بھروسہ ہے۔ جیسے ہی عدلیہ آزاد ہوگی، ہماری سزائیں ختم ہوگی، مقدمات ختم ہوں گے اور یہ سارے معاملات معمول پر آ جائیں گے۔ اس لیے ہمیں معلوم ہے کہ ہمیں کیوں جیل میں رکھا ہوا ہے اور ہم کسی قسم کی کوئی ڈیل نہیں کریں گے۔ امریکہ سے تعلقات ختم کرنے کا کبھی نہیں کہا ہم سائفر، تاہم سائفر ایک حقیقت ہے اور یہ اس سائفر پر بھی انہوں نے کہا کہ تحقیقات ہونی چاہیے کہ یہ سارا کچھ کیوں ہوا اور ڈونلڈ لو کا کردار واضح ہے کہ دھمکی دی گئی تھی۔ معافی بالکل نہیں مانگوں گا۔ عمران خان صاحب سے جب سوال کیا صحافیوں نے کہ جناب عمران خان صاحب یہ بتائیں کہ آئی ایس پی آر کے ڈی جی نے یہ کہا ہے، ترجمان پاک فوج نے، کہ معافی مانگیں تو معاملہ ختم ہو جائے گا، تو عمران خان صاحب نے کہا کہ معافی نہیں مانگوں گا، معافی تو مجھ سے مانگنی چاہیے جو غیر قانونی طور پر گرفتار کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ زیادتیاں ہمارے ساتھ ہوئیں، ہمارا حق چھینا گیا اور ہمیں غیر قانونی طور پہ گرفتار کیا گیا تھا 9 مئی کو، اور اس کے بعد بھی جو واقعات کا تسلسل ہے وہ واضح طور پر یہ بتا رہا ہے کہ ساری کی ساری اس وقت کی جو ملٹری لیڈرشپ ہے وہ اور جو پاکستان کے چیف جسٹس ہیں وہ یہ سارے کے سارے جانبدار ہیں اور اس جعلی نظام کا حصہ ہیں۔ لہٰذا انہوں نے کہا کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ میں معافی مانگوں، معافی بالکل نہیں مانگوں گا۔ معافی تو ان لوگوں کو مانگنی چاہیے جو 9 مئی کے ماسٹر مائنڈ ہیں اور وہ معافی مانگیں جنہوں نے غیر قانونی طور پر گرفتار کیا، اسلام آباد ہائی کورٹ کے شیشے توڑے، کھڑکیاں توڑیں اور وکیلوں کے سر پھاڑے اور زخمی کیا اور وہاں سے مجھے اغوا کیا گیا۔ یہ انہوں نے آج واضح طور پر بھی عمران خان صاحب نے ایک پیغام دیا ہے۔ باقی دیگر آپ کو بتا دوں کہ بشرا بی بی کو منتقل کر دیا گیا ہے اڈیالہ جیل، اور اڈیالہ جیل ان کا ساز و سامان بھی منتقل کر دیا گیا ہے، اور انہوں نے بھی ایک پیغام دیا ہے، بشرا بی بی نے بھی، کہ جو لوگ یہ میرے بارے میں لکھ رہے تھے کہ میں ایک ڈیل کے نتیجے میں آئی ہوں بنی گالہ، تو ان کے لیے آج ان کے منہ پر تماچا ہے کہ میں نے باقاعدہ طور پہ عدالت میں جنگ لڑی، مقدمہ کیا اور خود اس آرڈر کو ختم کروایا، غیر قانونی آرڈر کو۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بشرا بی بی کی درخواست قبول کی اور بنی گالہ میں منتقل کرنے کے حکم کو غیر قانونی قرار دیا اور بشرا بی بی کو اڈیالہ جیل منتقل کر دیا گیا، اور نہ صرف ان کو بلکہ ساز و سامان ہر چیز ہو گئی اور بنی گالہ کا اسٹیٹس ختم ہو گیا۔ اور دوسری جانب بشرا بی بی نے ایک پیغام بھی دیا ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ تھے، ہیں اور رہیں گے، اور عمران خان صاحب اور ہم جو ہیں وہ صرف اور صرف پاکستان اور پاکستان کے عوام کی جنگ لڑ رہے ہیں، اس کے علاوہ کوئی اور ہمارا پرپس نہیں ہے، اور لہٰذا ہم نے جب بھی ڈیل کی، جب بھی کیا، وہ پاکستان کے عوام کے ساتھ کریں گے اور کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ عمران خان صاحب بھی آج بہت ہی حشاش بشاش نظر آئے جی، اور انہوں نے 190 ملین پاؤنڈ والا کیس، یعنی کہ القادر ٹرسٹ یونیورسٹی والا کیس تھا، اور اس کیس کی بھی آج پھر سماعت ہوئی ہے اور اس کیس کی سماعت بھی ملتوی کر دی گئی، اور مزید جو ہے ایک آدھ گواہ کی جرح ہوئی ہے، آج 13 مئی تک ملتوی کر دیا گیا ہے۔ دوسری جانب ایک اور ڈیولپمنٹ لے لیں، کیونکہ اب عمران خان اور بشرا بی بی ان کے مقدمات جو ہیں وہ جیلوں میں ہیں اور ان کی رہائی کسی بھی لمحے، کیونکہ جب بھی میرٹ پہ مقدمات سنا جائے گا تو وہ ہو جائے گی، لیکن ہو یہ رہا ہے کہ جج جو ہیں وہ اب بھاگ رہے ہیں اور ان کو مجبور کیا جا رہا ہے کہ وہ چھٹیوں پہ چلے جائیں، دھمکیاں مسلسل دی جا رہی ہیں، پریشر ڈالا جا رہا ہے۔ آج عدت کیس کے جج جو ہیں وہ بھی آج چھٹی پر چلے گئے، اور اس طریقے سے جو پہلے خاور مانیکا نے عدم اعتماد کا اظہار کیا، اب وہ جج صاحب جو ہیں وہ چھٹی پر چلے گئے۔ مطلب بڑا کلیئر ہے کوئی سمجھنے والوں کے لیے، اور اس میں کوئی ایسی راکٹ سائنس نہیں جو کہ سمجھ نہ آ سکے۔ دوسری جانب چودھری پرویز الہی صاحب، ان کو بھی منتقل کر دیا گیا ہے، رات گئے اڈیالہ جیل سے کوٹ لکھپت جیل، وہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈر کے برعکس، کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیسرا الہی کی درخواست منظور کی تھی اور انہیں کہا تھا کہ انہیں ہسپتال سب جیل منتقل کر دیں گھر میں، یا پھر ان کو ہاسپٹل منتقل کریں، ان کی حالت خراب ہے، لیکن جناب مریم سرکار نے اور نقوی سرکار نے دونوں نے مل کر یہ رات گئے فیصلہ ہوا اور انہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کی حدود سے نکال کر کوٹ لکھپت جیل لاہور منتقل کر دیا گیا ہے، اور ان کی حالت بھی کافی خراب ہے اور ان کو کئی بیماریاں لاحق ہیں، جسمانی طور پر بھی وہ کافی ویک ہو چکے ہیں اور ان کی زندگی واقعتاً خطرے میں ہے۔ تو یہ مظالم چل رہے ہیں، تو دیکھیے آگے آگے ہوتا ہے کیا۔
معاملات کافی گڑبڑ ہو گئے ہیں جناب، اور 9 مئی کی تیاریاں کی ہوئی ہیں، اور 9 مئی کا جو ہے وہ دوبارہ سے نیریٹو کو زندہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور آج اسلام آباد لاہور جو ہے مال روڈ میدان جنگ بنا رہا۔